जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एक्स मुस्लिम साहिल ऑफिशियल पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। साहिल साहब, अच्छा जी जी, थैंक यू एडम साहब। अच्छा, मैंने बोला था टीचिंग से मेरे बात पास करनी मेरी आवाज आ रही है एडम साहब? हेलो। जी सर, आपकी बात आ रही है। जी सर, आपकी बात आ रही है। हाँ हाँ, नहीं मैंने बोला था ना कि मैं 45 मिनट्स का टाइम है, फिर मेरे को आधा घंटा गैप लगेगा, तो आधा आधा घंटे का टाइम लगेगा। अच्छा, मुफ्ती साहब है? मुफ्ती साहब, मेरा जी जी क्लेम जी सुन लो, ठीक है? और उसके बाद आपने मेरे को 20 से 25 मिनट का टाइम देना है, और उसके बाद फिर हम ये टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे। मेरा नहीं, क्लेम अभी सुन लो। 12:15 हो गए, अभी बात करेंगे इंशाल्लाह, फिर किसी दिन आपके चैनल पे आ जाएंगे, कोई हरज नहीं। अच्छा, मेरा क्लेम सुन लो। मेरा कर क्लेम सुन लीजिए, लो। मेरा क्लेम ये फिर है हमें भी मौका दीजिएगा। कि आप 1 मिनट बोल दीजिए, हमें भी 1 मिनट मौका दीजिएगा, फिर बात खत्म होगी। जी, मेरा क्लेम ये है कि या तो अल्लाह नहीं है, और अगर अल्लाह है, जिसको आप लोग खुदा क्लेम करते हैं, तो वो एक घटिया खुदा है, और सारी बुराई की जड़ इस अल्लाह की वजह से, जो भी दुनिया में बुराइयां हैं, तकलीफें हैं, इसकी बुनियादी जड़ ये अल्लाह है। और चूंकि खुदा जो है वो बुरा नहीं हो सकता, इस वजह से अल्लाह खुदा नहीं है। तो ये मेरा क्लेम है। इस टॉपिक पे हम डिस्कशन करेंगे, तो आप बताइए कब करेंगे? अभी 20-25 मिनट के बाद करेंगे, या फिर मेरे चैनल पे आके करेंगे फ्राइडे? नहीं अभी तो नहीं कर सकते। आपके चैनल पे आएंगे या आप हमारे चैनल पे आ जाइएगा, एक नहीं, वीक आप के अंदर मेरे हो चैनल जाएगा। पे फ्राइडे आ जाइएगा, 9:30 बजे स्ट्रीम स्टार्ट होगी। टॉपिक सुन लिया आपने? मेरा क्लेम सुन लिया? जरा एक बार रिपीट टॉपिक कर दे। सुन लिया मैं भी। हाँ ठीक है, टॉपिक हमने भी सुन लिया, इसी टॉपिक पे बात होगी, कोई हरज क्या है नहीं। मेरा क्लेम? एक बार रिपीट कर दे ताकि मुझे समझ आए, आप कि आपको समझ आए। नहीं, मैं समझ गया हूँ। आप ये कह रहे हैं क्या तो खुदा नहीं है, खुदा है तो बुराइयां उसी ने इजाद किया है ना? खुदा से यही है, मैं आपका फिर ये से कहना रिपीट है? करूं? नहीं, सही है साहिल, यही। सही है। अगर खुदा हाँ है तो बस सारी सही तो बुराइयां है। उसी ने बनाई है। सही है, सही है। हाँ शॉर्ट में उसने यही तो बना कह दिया रहे जी, हैं आप। बिल्कुल सही। ठीक है, ओके। फ्राइडे 9:30 बजे मैं आपका इंतजार करूँ, और 9:30 आपके या टॉपिक पे 9:30 बात के होगी। बीच में। हाँ देखिए, और एक चीज ये है कि नहीं, टाइम और डेट बात हो जाएगी आपसे। अभी मैं नहीं कह सकता क्या शेड्यूल है जुमे के दिन का, मैं लेकिन एक आध अच्छा, हफ्ते के अंदर ये प्रोग्राम तय कर लेंगे। लेकिन यहाँ एक और चीज ये है कि ये भी आपको भी आपके बारे में भी ये बताना होगा कि आपका खुदा के बारे में क्या कॉन्सेप्ट है। अगर आप नहीं मान रहे हैं बताया ना, या वही तो बताया भाई। अभी क्या बताया? इसी वजह से कहता हूं कि चाहे मुफ्ती हो, मुजद्दिद हो, बस भाई, मुहक्किक हो, तुम्हारे कितने अकल हैं, तुम लोग इंटेलेक्चुअल बताओ हो, दिखाओ, इसी चीज में। फिलोसोफर हो, सारे के हाँ, सारे दिमागी अपंग है। मैंने खुदा मेरा की खुदा का अकल जो बंद हुआ है। तस्वुर है वही आपको बताया था, अभी आपके समझ नहीं आया। तो हम आपसे पूछेंगे ना, तुम कैसे पैदा हुए फिर? हाँ, वो जब डिस्कशन हाँ चलेगा ना, ठीक है, तब पूछ लेना मेरे से, ठीक है, ठीक है, ठीक, ओके, है ना? बात खुदा पे ओके, होगी, ओके, ठीक है, ओके। है ना? उसके बाद ओके जब भाई। खुदा पे डिस्कशन खत्म हो जाएगा, फिर उसके बाद हम हम्म। मेरे से ये डिस्कशन कर लेना किसने बनाया, किसने नहीं बनाया, या कैसे पैदा हो गए, ठीक क्यों है? नहीं, ये बात इसी से ताल्लुक है, कैसे नहीं? और यार खुदा साहिल, नहीं वहां पे वो तो जाके कर लेना, ना कर। अभी वो पैदा फिर किया। कोई किलकिल शुरू कर देगा, वहां पे हाँ, किलकिल कराई बात यार बोलो, उस टॉपिक पे। देख लो। ये अभी आप किलकिल अपना उसकी सवाल वही की करना वही है। चाहोगे क्या? आर उसकी वही है। आप जब ये कहोगे कि खुदा नहीं है, हम अच्छा, आपकी इस पॉइंट को मान अच्छा, लेते हैं। बात सुनो, उस बात पे सुनो। ये डिस्कशन कर लेना, यार एक सेकंड, ये डिस्कशन या उस तो पे अभी कर रहे हो डिस्कशन या कर तब कर लेना। रहे हो। ये मुफ्ती अभी करनी है या तब करनी है? तुम टाइमर कभी लगाओ, अभी किए नहीं, करनी है? हम वो करेंगे, तुम शुरू कर रहे हो, टाइमर यार भाई, लगाएंगे। अभी करनी है या उस दिन करनी है? खुदा भाई का साहब, लफ्ज अभी यूज करनी कर है या उस सकता दिन है या करनी नहीं है? कर सकता है? कर उस दिन सकता करनी है या है नहीं या कर अभी करनी सकता है? है? इसका यार भाई जवाब तो उस नहीं दिन, दिया आपने। अबे गधे, अभी वो कर डिस्कशन सकता खत्म हो है। गया है। यार ओए गधे, वो डिस्कशन अब खत्म हो ले, गया है, लोगों ने असल में सुन लिया है। एडम साहब, एडम साहब, जी एडम सर, साहब, सुनो मेरी बात। जी सर। असल में ये 2 मिनट में इतना बड़ा झटका दे दिया हूं ना मैं मुफ्ती साहब को। अब पहले तो बोल रहे थे कि मैं ठीक है 1 मिनट बात करके खत्म करूंगा, लेकिन अब जो तरीके से इनको झटका दिया हूं, अब इनको लग गया है सदमा। अब इनको रात भर नींद नहीं आएगी। अब ये नहीं आएगा सोच रहे ये। कि मैं क्या ऐसा कर दूं कि अलग कुछ तो मौका छोड़ा होता साहिल ने, यार ये तो ऐसा फंसा दिया है कि मैं इससे अभी क्या बात करूंगा।
تو یہ وہ موقع تلاشنے کی چکر میں اگر ان کو کنٹینیو کرنا ہے میرے کو صرف 15 منٹ کا ٹائم دے دے, کنٹینیو کر لے میرے سے, لیکن یہ وہ بھی نہیں جواب دے رہا. 15 منٹ لے آئے, 15 منٹ لے آئے, کیونکہ وہ والی ڈسکشن تو ختم ہو گئی تھی اللہ ایک والی. اب مجھے ان سے ذرا وہ جو میں نے بتایا تھا کہ اللہ ڈسیو کرتا ہے, میں وہ ڈسکشن کر لوں, آپ 15 منٹ لے آئیں. اب میں نے اللہ کے ڈسپشن پہ بات کرنی ہے, تو ان کو بھی میرے سے بات نہیں کرنی ہے نا, جمعہ کو کریں گے نا. ساحل صاحب رک جائیے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی نہیں, یہ ڈیبیٹ شروع کریں گے یا نہیں؟ ساحل سے ڈیبیٹ شروع کرنی ہے کہ نہیں؟ ہاں ڈیبیٹ ابھی کریں گے, 15 منٹ نہیں, ابھی کریں گے 15 منٹ میں. ساحل صاحب آپ 15 منٹ میں ہوئے, آپ 15 منٹ میں. مفتی صاحب صبر, مفتی صاحب صبر. نہیں ابھی کریں گے 15 منٹ کا. اور بھائی اس کا کام ہے, وہ انسان ہے, اس کا کام ہے, اس نے کہا تھا, اس نے کہا گاڑی چلا رہا ہے, گھر پہنچ کے کرتا ہے. میری بات سن لیجیے, آپ کا کام ہے. نہیں, آپ کی بات نہیں سن رہی, پاز میوٹ. اس کو کام ہے, ابھی ڈیبیٹ کرنی ہے, 15 منٹ کے لیے جا رہا ہے. تو بھائی پھر فرائیڈے کو اس کے چلا پہ چلے جانا نا, تم سن نہیں رہے. ابھی آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ رات میں نیند نہیں آ رہی ہے, الٹی بات کیوں کر رہے ہیں آپ؟ اور بھائی وہ فرائیڈے کو چلے جانا نا, نہیں آنی تمہیں رات کو نیند, تو تم ابھی آ جاؤ نا, ابھی بات کرو. ہاں تو کر رہے نا, 15 منٹ کے بعد بات کر رہے وہ, کر کے آؤ 15 منٹ دو, آؤ ابھی کرو نا بات, ہمت ہے کرو. 15 منٹ دو, گاڑی چلا رہا ہوں. مجبوری ہو سکتی ہے, رات 12:20 ہوا. ابے ڈنگر, تو پھر فرائیڈے کو آ جانا. تو یار ساحل اس بندے کا دماغ گھٹنوں میں ہے یار. ارے بندر, دماغ تو تم لوگوں میں ہوتا نہیں, بندروں میں. یعنی کہ بندر تیرا نبی تھا بھائی, ایسی باتیں نہ کرو. میں نے کہا تھا میں نبی کے ساتھ گستاخی کروں گا اگر تم میرے بارے میں ایسی بات کرو گے. اوے بات سن, بندر تمہارا نبی تھا, پلیز. میں نے تمہیں کہا تھا کہ بھائی بدتمیزی نہیں, لازمی نہیں کراؤ. سر کیوں بندر کہہ رہا ہے سالا, کیوں بندر کہہ رہا ہے؟ بدتمیزی نہیں, بدتمیزی نہیں مفتی صاحب, غلط بات ہے. آپ کو کسی نے بندر نہیں بولا تھا تو آپ کو بھی آپ پھٹ گئے, مطلب پھٹ گئے. دیکھو پھٹ گئے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ڈر لگ گیا ہے, ورنہ آپ پھٹتے نہیں. آپ جب سے پھٹے نہیں تھے نہ کرتے. اور بھائی بندروں میں کیا یہاں پہ گالیاں نکالوں تمہیں, بندر کس حساب سے کہہ رہے ہو بھائی؟ تم پیدا کر ایوولوشن والے ہو نا, پھٹ گئے ایوولوشن والے ہو. پھٹ گئے. اللہ ریورس ایوولوشن کرتا ہے, اللہ تو ریورس ایوولوشن کرتا ہے, انسانوں کو بندر بناتا ہے, انسانوں کو سور بناتا ہے. اللہ کی ریورس ایوولوشن کو مانتے ہو تم؟ اللہ کی ریورس ایوولوشن کو مانتے ہو؟ ابے اللہ کی ریورس ایوولوشن کو مانتے ہو نا؟ اللہ تو انسانوں کو بندر بناتا ہے. اچھا یہ بتاؤ نا کیسے کیوں جب سے تو نہیں پھٹے تھے مفتی, جب سے تو نہیں پھٹے تھے, ابھی کیوں پھٹ گئے؟ ہم نہیں پڑھ رہے بھائی, سے بات کر رہے تھے تو تم نے بندر کیوں بولا؟ بندر بولا کہ تم ایسے بندر ہو کیوں, اس لیے تم ایوولوشن والے ہو نا. نہیں, ایک منٹ, کس نے آپ کو یہ آپ نے کبھی میرے منہ سے سنا تھا یا ایڈم کے منہ سے سنا تھا؟ مسلموں کے منہ سے سنا. نہیں, آپ میرے سے بات کر رہے ہیں اور ایڈم سے بات کر رہے ہیں. اگر آپ مجھے کوئی چیز بولیں گے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا. آپ جھوٹے ہیں, جھوٹے یا تو ثابت کرو. آپ لوگ ابے ایک انیک ہو تو خدا ہے نا, تو خدا نہیں بنایا نا, بندر سے تو نہیں بنے نا گدھے. بندر سے بنے ہو یار کیا پاگل ہے یار, یہ کیا پاگل ہے یار, یہ پھٹ گیا ہے مفتی, پھٹ گیا ہے بھائی. ساحل صاحب اتنی دیر میں آپ گفتگو کر لیتے اگر بات کرتے. تو بھائی 10 منٹ دے یار, بھائی 10 منٹ دو گے, میں گاڑی چلا رہا ہوں مفتی صاحب, گاڑی چلا رہا ہوں, 10 منٹ دے دو. گاڑی روک لیجیے, ہم لوگ 3 راؤنڈ بات نہ کرے تجھ سے. کیوں ٹینشن لے رہے, کیوں بھاگ رہے تم؟ گاڑی مفتی تو ابھی بول رہے تھے میرے پاس ابھی ٹائم نہیں ہے, میں بعد میں بتاؤں گا. یہ مفتی جو ہے نا, یہ مفتی ڈنگر جو ہے نا, بھاگ رہا ہے. کیوں بھاگ رہا ہے؟ کیونکہ میں بندہ تو نہیں ہے, کم از کم کچھ بھی ہو جائے. بندر کے کچھ لگتے گدھے. اچھا ایک منٹ ایڈم, بندر کے پاس زیادہ عقل ہوتی ہے. ایڈم تم 10 منٹ ان سے بات کرو, 10-15 منٹ, اور بات کرو. کیوں ان سے بات ہی نہیں بن پا رہا, وہ جواب نہیں دے رہے ہیں. خدا یار ساحل فل پٹا ہوا, کیونکہ میرا نیکسٹ آرگیومنٹ اسے پتا ہے. میں نے کہا اللہ ڈسیور ہے, وہ بھاگ رہا ہے, کیونکہ وہ مفتی بھاگ رہا ہے. لو جی دوستو, اب مفتی کی رات کی نیند جو چھوڑے سر, مفتی کی ساری نیندیں ختم ہو گئی ہیں. کیونکہ اب بات یہ ہے کہ میں نے کہا ہے کہ اب وہ بات ختم ہوگی, اللہ ایک ہے نہیں ہے, وہ ڈسکشن ختم ہوگی, ڈیبیٹ ختم ہو چکی ہے. وہ جس لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے, اس نے کہا تھا 3 راؤنڈ, اس کے بعد ختم. اب اللہ قرآن میں کہتا ہے ان المنافقین یخادعون اللہ, بے شک منافقوں کو اللہ نے دھوکہ دیا. اللہ دھوکے باز ہے. ایک دھوکے باز شخص, آپ لو ٹائم لو, ایک دھوکے باز کیسے خدا ہو سکتا ہے؟ مفتی صاحب یہ بتاؤ, ایک دھوکے باز خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ پلیز, دھوکے باز خدا کیسے ہو سکتا ہے بتاؤ.
धोखेबाज खुदा कैसे हो सकता है? मुफ्ती बताओ, टाइमर लगा देता हूं तेरे को। धोखेबाज खुदा कैसे हो सकता है? टाइमर लगा के खुद ही गिन लो। टाइमर लगा, धोखेबाज अल्लाह धोखेबाज होगा तो अल्लाह खुदा कैसे हो सकता है? तुम ये बताओ, अल्लाह ना वो हो गई, वो डिबेट हो चुकी है। अब दूसरी डिबेट है, अब दूसरी डिबेट है। मुफ्ती भागो नहीं, मुफ्ती भागो नहीं, मुफ्ती भागो नहीं, अबे मुफ्ती भागो नहीं, अबे मुफ्ती भागो नहीं। अभी तुम मेरी दाढ़ के नीचे हो बेटा। अब बताओ कि अल्लाह धोखेबाज कैसे हो सकता है, वो बताओ भाई। तुम पर तो धोखेबाज कैसे हो सकता है, ये बता। भाई हो, धोखेबाज कैसे हो सकता है अल्लाह? तुम्हारा गला फट जाएगा। धोखेबाज कैसे हो सकता है? फटने दे गला। मैं यहाँ पे फाड़ रहा हूँ तेरी वो जो तुझे पता है क्या फाड़ रहा हूँ। धोखेबाज खुदा कैसे हो सकता है? भाई ऐसा मत करो, तुम्हारे बीवी खुदा धोखेबाज कैसे हो सकता है, वो बता। भाई मत करो, तुम्हारा गला फट जाएगा। गला मेरा नहीं फटेगा, मैं तेरी वो फाड़ रहा हूँ जो टांगों के बीच में पिछवाड़ी का सुराग है। धोखेबाज खुदा कैसे हो सकता है? धोखेबाज खुदा कैसे हो सकता है? भागो नहीं मुफ्ती, मुफ्ती भागो नहीं, मुफ्ती भागो नहीं, मुफ्ती भागो नहीं। तेरा अल्लाह कहता है वो मुनाफिकीन को दीव कर रहा है, धोखा दे रहा है। कैसे ये खुदा कैसे हो सकता है? मेरा अल्लाह कह रहा है कि वो तुझ जैसों को जहन्नम में जलाएगा। ये भी नहीं, पहले इसकी बात का जहन्नम को बाद में देख लेंगे। पहले ये बता, तेरा अल्लाह धोखा क्यों दे रहा है? एडम साहब मैं रेडी हूँ। रेडी साहिल रेडी हो गए। साहिल साहब आप आगे, वेरी वेल डन। लेकिन दोस्तों आपने देखा साहिल साहब आगे, ये मुफ्ती साहब भाग गए हैं कि ये नहीं बता रहे कि इनका अल्लाह धोखेबाज है, धोखेबाज खुदा है। अभी इनको टॉपिक भगाने नहीं देंगे। मैं टॉपिक भगा नहीं है। लो जी साहिल साहब आप अपना टॉपिक ले आओ, ले आओ अपना टॉपिक। ये लो साहिल, ये लो बात करो इससे। पहले डिस्कशन हो जाए, कितना राउंड बात होगी? 1.5 घंटा करोगे? नहीं तेरे इतना वक्त नहीं है अभी। 1.5 घंटा, रात 12:30 बजे 1.5 घंटा। 1 घंटा करोगे? अभी 3 राउंड बात होगी, बाकी आवाज जुमे की दिन। अरे भाई 3 राउंड में क्या होगा? क्या होगा? बहुत कुछ हो जाएगा। 3 राउंड में आदम सिकर साहब हार के चले गए और तुम भी चले जाओगे। हार के चले गए, हारा वो सारी दुनिया को पता लग गया कौन हारा। मुफ्ती भाग रहे साहिल से, मुफ्ती साहिल से भाग रहे, मुफ्ती भाग रहे साहिल से। 1 घंटा तक नहीं टिकेगा। मुफ्ती भाग रहे। साहिल शुरू कर, साहिल शुरू कर इसको। 1 मिनट पहले तुझे दूं। हाँ ये ले साहिल, 1 मिनट ले, तुम चुप हो जाओ। मेरा टाइम स्टार्ट है मुफ्ती साहब, मेरा टाइम स्टार्ट है। बोले साहिल साहब। ओके दोस्तों, जैसे कि मेरा क्लेम था कि या तो खुदा मौजूद नहीं है, यानी अगर मैं उसको अल्लाह भी ले लूं, अल्लाह मौजूद नहीं है, और अगर अल्लाह मौजूद है और उसने ये पूरी खलकियत की है तो निहायती गंदा बुरा खुदा है वो। और चूंकि खुदा बुरा नहीं हो सकता, इस वजह से अल्लाह खुदा नहीं है। अब मैं ये क्यों कह रहा हूं, आप देखिए, अल्लाह ने जो है इस दुनिया को क्यों बनाया या इंसानों को क्यों बनाया? इंसानों को इस वजह से बनाया क्योंकि वो उसका टेस्ट लेना चाहता है। सवाल ये उठता है कि टेस्ट क्यों लेना चाहता है? अल्लाह को इससे क्या फायदा, क्या मकसद है अल्लाह का? टेस्ट लेके क्या करेगा वो? मैं इंसानों का मकसद नहीं पूछ रहा हूं कि इंसानों को क्या फायदा क्या नुकसान, अल्लाह का क्या फायदा क्या नुकसान। और इस टेस्ट लेने की चक्कर में वो दुनिया में रेप होने दे रहा है, बच्चों का कत्ल होने दे रहा है। ये बुराई की जड़ खुद अल्लाह है। थैंक यू, सॉरी साहिल साहब, मुफ्ती साहब। थैंक यू आदम साहब। जी, आपने ये कहा कि या तो अल्लाह नहीं है और अगर अल्लाह है तो सारे बुराइयों को उसी ने पैदा किया है। बस मेरा आपसे ये सवाल ये है कि इन दोनों में से आपका क्या दावा है? आप क्लियर कीजिए। या तो ये कहिए कि अल्लाह नहीं है, या कहिए कि अल्लाह है और उसने ऐसा ऐसा किया है। इसको आप क्लियर कीजिए। आप दोनों लेवल से आप अपनी बात उसका टाइम है मत बोल। वो फिर कहेगा नहीं तूने 30 सेकंड ही लेने हैं। नहीं, मेरे टाइम को खत्म कर दीजिए आप। अपनी टाइम एक क्यों खत्म कर रहे? टाइम खत्म नहीं होता साहिल, 30 सेकंड तेरे पास है, उसके भी 90 सेकंड तेरे पास। बोल। नहीं, जबरदस्ती वाला ये कैसे? तुम अपना टाइम पूरा ले, फिर अपना टाइम पूरा ले, फिर अपना टाइम पूरा ले। अब मैं गाली दूंगा बैठ के और 20 सेकंड, अच्छा लगेगा? गाली दूंगा तो साबित हो जाएगा कि तू मोहम्मद का पैरोकार है, गालीबाज, अबू बकर का पैरोकार है, उमर का पैरोकार है। पहली में गाली की बात आ गई मुफ्ती। चलो अभी मैं टाइम लेता हूँ। मुफ्ती साहब साहिल बोलो, आपका टाइम शुरू हो गया। यार देखो दोस्तों, मैंने कहा था कि साहिल ने इस टॉपिक पे ट्रिपल चौपल पचपल सारे जितने भी है वो पीएचडी की हुई है। देखिए आप पहली ही टर्न मुफ्ती साहब जो पूरा 1 मिनट भी नहीं बोल पाए और कहते हैं कि मुझे टाइम दोगे तो फिर मैं गालियां दूंगा।
یہ حال ہوتا ہے جب ساحل کے سامنے کوئی مفتی کوئی مولانا اسلام پہ اور اللہ کے کانسیپٹ پہ بات کرے. اچھا میں نے یہ کہا تھا کہ میرا دعویٰ یہ ہے یا تو اللہ نہیں ہے یا پھر اگر اللہ ہے تو وہ برا خدا ہے, وہ ظالم خدا ہے, اور اس کے اوپر میں نے کچھ لاجیکل آرگیومنٹس دیے تھے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مفتی صاحب میں نے جو آرگیومنٹ دی ہے اس کو توڑتے کہ یار تم نے جو آرگیومنٹ دیے ہے جو ریپ کروا رہا ہے اللہ, اس کی بنیادی وجہ اللہ ہے, یہ نہیں ہے, آپ کی بات غلط ہے, اس وجہ سے اللہ برا نہیں ہو سکتا. اس کو نہیں انہوں نے توڑا کیونکہ یہ بھی مانتے ہیں کہ دنیا میں جتنی بھی برائی ہے اس کی جڑ اللہ ہے. اپنی ٹرن میں یہ اس کو توڑ کے دکھائے. دیکھیے اب انہوں نے, میں یہ بہت بڑے اپنا آپ کو علامہ سمجھ رہے ہیں ہمارے ساحل صاحب, میں ان کو, آپ لوگ ان کی باتوں کو غور کریے گا. انہوں نے دو چیز کہا تھا, یا تو اللہ نہیں ہے یا یہ کہ اللہ ہے وہ بہت بڑا ظالم ہے, فلاں ہے فلاں ہے. میں نے ان سے سوال اس لیے کم سے کم میں کیا تھا کہ ضرورت ہی نہیں ہے اتنی لمبی گفتگو کے لیے ایسے لوگوں سے. میں نے یہ پوچھا تھا کہ دونوں میں سے کون سا پوائنٹ آپ کا یہ ہے, آپ اس کو بس کلیئر کیجئے پہلے. یا تو آپ یہ مان لیجئے اللہ نہیں ہے, یا یہ کہیے کہ اللہ ہے اور وہ اس طرح ہے. دونوں میں سے ایک چیز کو آپ پہلے کلیئر کیجئے. چونکہ بلیف جو ہوتا ہے نا, خدا کو دنیا کو کسی نے بنایا ہے, یا تو وہ کسی نے نہیں بنایا ہے, یا بنانے والا ایسا ہے. دونوں میں سے کون سا آپ کا کلیئر ہے, آپ اس کو کلیئر کیجئے. اس کے بعد آپ یہ کہیے گا کہ وہ ٹھیک ہے اس نے ایسا کیا اس لیے ایسا ہے. پہلے یہ تو کلیئر کیجئے کہ آپ ان دونوں میں سے کون سا مان رہے ہیں. یہ یا تو میں تو کوئی عقیدہ نہیں ہوتا ہے نا. یا تو آپ یہ کہ مان لیجئے کہ اللہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, پھر ہم بات یہاں آگے کریں گے, یا کہیے کہ ہاں اللہ ہے اور وہ اللہ ایسا ہے. دونوں میں سے آپ کا کیا عقیدہ ہے یہ بیان کیجیے. ٹائمز اپ. چلو دوستو, دیکھا آپ نے کہ میں نے جو سوال کیا تھا اس کا, یا میں نے جو کلیم کیا تھا, مفتی صاحب نے شیرنی سمجھ کے اس ساری کی ساری بات کھا گئے. کیوں؟ کیونکہ مفتی صاحب کو معلوم ہے کہ ساحل جو اللہ کے بارے میں بات بتا رہا ہے وہ 100% صحیح ہے, تو میں اس کا کیسے انکار کر سکتا ہوں. چلیے میں کہتا ہوں خدا نہیں ہے, اللہ نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ جو خدا ہوگا وہ سارے کام, یعنی اگر اس کو آپ آل پاورفل کہہ رہے ہیں تو ہی شوڈ بی ایبل ٹو ڈو ایوری تھنگ, اس کو سارے کام کرنا چاہیے. لیکن اللہ بہت سارے, میں ابھی کام ایسے گنا دوں گا جو اللہ نہیں کر سکتا ہے. اگر اللہ نہیں کر سکتا ہے دیٹ مینس ہی از ناٹ آل پاورفل, اور اگر میرے لیے کوئی خدا ہوگا تو وہ آل پاورفل ہوگا. اب مثال کے طور پہ, کیا اللہ ایسا پتھر اٹھا سکتا ہے جو خود نہ اٹھائے؟ کیا اللہ اپنے آپ کو مار کے دوسرا خدا کھڑا کر سکتا ہے؟ تو بتا دے اگر کر سکتا ہے. اگر وہ نہیں کر سکتا ہے تو ہی از ناٹ آل پاورفل اینڈ ہینس ہی از ناٹ ا گاڈ. جی دیکھیے انہوں نے مان لیا, اب الحمدللہ ایک پوائنٹ پہ آ گئے ہیں جو ہم کہنا چاہ رہے تھے, اپنے دوسرے پوائنٹ سے ہٹ گئے ہیں کہ اللہ ظالم ہے وغیرہ وغیرہ ہے, اس سے ہٹ گئے ہیں. ایک پوائنٹ پہ آ گئے ہیں کہ اللہ ہے نہیں, ٹھیک ہے. ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر اللہ نہیں ہے تو اس پہ انہوں نے جو دلیل دی اس پہ بعد میں بات کریں گے. ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ پھر آپ کو کس نے پیدا کیا ہے, دنیا کو کس نے پیدا کیا ہے, یہ ساری انسانیت کیسے پیدا ہوئی, یہ کیسے آ گئی. ہر دنیا کا یہ ضابطہ ہے, جو بھی چیز ہوتی ہے اس کو کوئی بنانے والا ہوتا ہے, اور ہر دنیا کے اندر آپ کوئی ایک چیز بھی دیکھ لیجئے جو کسی کے بنائے بغیر خود سے وجود میں آ گئی ہو. تو دنیا جب ہے اس کو کوئی بنانے والا ہوگا, تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ دنیا ہے اور اس کا بنانے والا ہے, لہٰذا خدا ہے. اور انہوں نے کہا کہ خدا یعنی اللہ نہیں ہے, اور تو لہٰذا جب اللہ نہیں ہے تو ہمارا یہ سوال ہے کہ آپ کو کس نے پیدا کیا, دنیا کو کس نے پیدا کیا. اس کا جواب آپ دیجیے. اوکے, مفتی صاحب نے کچھ سیکنڈ مجھے دے دیے. دوستو میں نے ابھی تک 2 بار میں 2 چیزیں رکھی, مفتی صاحب نے ایک بھی نہیں جواب دی, اور آگے بھی نہیں دے پائیں گے کیونکہ مفتی صاحب کے علم میں یہ ساری چیزیں ہے ہی نہیں. مدرسے میں نے کبھی پڑھایا ہوگا کہ ساحل کے سوالوں کو کیسے ہینڈل کرنا ہے, چت ہو گئے ایک دم. اچھا کہتے ہیں کہ میں نے چھوڑ دیا, میں نے چھوڑا نہیں ہے, میں نے تو پکڑا تھا, آپ کے بس کی نہیں تھی. آپ نے کہا کہ بھائی یہ اس کا میں جواب, یعنی آپ جواب دے ہی نہیں دیتے. میں نے سوچا کہ جب اس کا جواب نہیں دیا تو پہلے والے کا جواب کیسے دے گا. کہتے ہیں کہ میں اس کا جواب نہیں دوں گا, پہلے میرے سوال کا جواب دو. کہتے ہیں کوئی نہ کوئی بنانے والا ہوگا. بھائی کمپیوٹر کو بھی کسی نے بنایا, تو اب جس نے کمپیوٹر کو بنایا وہ خدا ہو گیا. گھڑی کو کس نے بنایا, کسی نہ کسی نے بنایا, تو اب وہ خدا ہو گیا. او بھائی ہم کو مان لو کسی نے بنایا, لیکن وہ خدا کیسے ہو گیا؟ خدا ہونے کے لیے تو اس کو آل پاورفل ہونا چاہیے. میں نے ایک مثال دی, خدا جو ہے, اللہ جو ہے وہ آل پاورفل نہیں ہے. کیا وہ اپنے آپ کو مار کے ایک دوسرا اللہ 2 بنا سکتا ہے؟ اگر وہ نہیں بنا سکتا دیٹ مینس ہی از ناٹ آل پاورفل. ٹائمز اپ. جی تو اس کا مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں, آپ اپنی باتوں سے یہ کہہ رہے ہیں
ہم نے آپ سے یہ سوال کیا تھا کہ اگر اللہ نہیں ہے تو آپ کو کس نے پیدا کیا ہے؟ تو آپ نے یہ کہا کہ کوئی بھی پیدا کر لے، وہ خدا نہیں ہو سکتا۔ تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو کس نے پیدا کیا؟ جس نے پیدا کیا دنیا کو، جس نے پیدا کیا وہ کون ہے؟ اور ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ اس دنیا کو جس نے پیدا کیا ہے وہی خدا ہے، اس کے پاس ساری طاقتیں ہیں، ساری پاور ہے۔ تو آپ اگر اس کا انکار کر رہے ہیں اور آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ آپ کو جس نے پیدا کیا ہے، اگر کمپیوٹر، آپ نے مثال دیا کہ کمپیوٹر کو جس نے بنا دیا کیا وہ خدا ہو گیا؟ بالکل نہیں خدا ہوا۔ تو اس کائنات کو جس نے، کائنات کا مطلب آتا ہے ساری چیزیں، پوری انسانیت، سارے مخلوقات کو کس نے پیدا کیا ہے؟ ہم کہتے ہیں کہ جس نے پیدا کیا ہے وہی خدا ہے۔ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی خدا نہیں ہے تو یہ مخلوقات کیسے پیدا ہوئی؟ کیونکہ ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں، ایک چیز بنتی ہے ختم ہو جاتی ہے، ایک چیز وجود میں آتی ہے بگڑ جاتی ہے، تو اس کے پیچھے کون ہے؟ اس کا جواب دیجیے۔ مفتی صاحب، مفتی صاحب زہر کا پیالہ تو پی سکتے ہیں لیکن سائل کی باتوں کا جواب نہیں دے سکتے۔ مفتی صاحب آپ کے بس کی بات نہیں ہے، آپ کو کسی بڑے استاد کو لانا پڑے گا۔ کہتے ہیں مفتی صاحب میرے سوالوں کو کھا گئے۔ اچھا، کہتے ہیں مفتی صاحب کہ بھائی کمپیوٹر کو جس نے بنایا وہ خدا تو نہیں ہو سکتا، دنیا کو جس نے بنایا وہ خدا ہے۔ آپ نے یہ قاعدہ کہاں سے لایا کہ دنیا کو جس نے بنایا وہ اس کو خدا ہی کہیں گے؟ اچھا مان لو، میں آپ کی بات مان لیتا ہوں کہ دنیا کو جس نے بنایا وہ خدا ہے۔ مجھے بتاؤ کہ اس خدا کے اندر آل پاورفل والی پراپرٹی ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے؟ پہلے اس کا جواب دے دینا اپنی نیکسٹ ٹرن میں۔ اور اگر ہونی چاہیے تو مجھے بتاؤ کہ کیا اللہ اپنے آپ کو مار کے ایک دوسرا اللہ ٹو بنا سکتا ہے؟ اور اگر نہیں بنا سکتا تو پھر وہ آل پاورفل نہیں ہے، وہ سارے کام نہیں کر سکتا، اس وجہ سے وہ خدا نہیں ہے۔ جی، ان کا دلیل ختم ہو گئی، ان کی بات ختم ہو گئی۔ یہ اپنے آپ کو بہت بڑے علامہ سمجھ رہے ہیں، لیکن آپ ان کا آئی کیو لیول دیکھیے۔ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان اللہ علی کل شیء قدیر، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے شیء کہا ہے۔ شیء یہ عربی کا لفظ ہے، شیء یہ شاء سے ماخوذ نکلا ہے۔ شاء کا معنی آتا ہے جس چیز کو اللہ نے چاہا، یہ اسی کا مصدر ہے جو کہ مفعول کے معنی میں ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ جس چیز کو اللہ نے پیدا کیا ہے ان تمام چیزوں پر اللہ قادر ہے۔ اللہ خود خالق ہے اور جو ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہنے والا ہے، تمام مخلوقات پر اس کو قدرت ہے۔ تو ہم خدا اس ذات کو کہتے ہیں جس کی پاور تمام مخلوقات پر ہو۔ چیز ہمارے یہاں مخلوق کو کہتے ہیں، خدا کو نہیں کہتے ہیں۔ یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آپ نے اس کو سمجھا نہیں ہے، گفتگو کرنے آ گئے ہیں لیکن آپ نے اس کا جواب نہیں دیا کہ کائنات کو جس نے بنایا اس کو آپ کیا کہتے ہیں؟ مفتی صاحب رک جائے، آپ کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ مفتی صاحب میں نے یہ بات کہی تھی کہ استاد کو لے کے آ جائے، ساحل کے سامنے آپ کی بالکل نہیں چلنے والی۔ اچھا کہتے ہیں ابھی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اگر مفتی اور مولانا ان کو سن رہا ہوگا تو یہ ضرور ان کی پٹائی یا دھلائی یا ان کی جو ہے نا وہ کلاس ضرور لے گا کہ مفتی تجھے کس نے بولا تھا کہ اللہ کے بارے میں وہ باتیں کرو جو اللہ نے نہیں بتائی ہے، خدا نے نہیں بتائی ہے۔ اچھا پہلے تو ایڈم صاحب سے جب بات کر رہے تھے تو کہہ رہے تھے میں قرآن پہ بات نہیں کروں گا، میں اسلام پہ پہلے بات نہیں کروں گا۔ اب جب میں نے پکڑ کی تو قرآن پہ آ گئے۔ اچھا کہتے ہیں کہ اللہ صرف مخلوقات پہ پاور رکھتا ہے۔ ہائے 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 ہائے، مطلب اب مفتی صاحب آپ کو اگلی ٹرن میں یہ بتانا ہے کہ کیا اللہ اپنے آپ پہ پاور رکھتا ہے یا نہیں رکھتا ہے؟ یا تو آپ کا جواب ہاں ہونا چاہیے یا تو نہ ہونا چاہیے، اور اگر ہے تو پھر بتائے کہ اللہ اپنے آپ کو مار کے اللہ ٹو بنا سکتا ہے یا نہیں بنا سکتا۔ دیکھیے یہ سوال بھی ان کا بچکانا ہے، لیکن انہوں نے اپنے بڑوں سے ہماری کتابوں کو پڑھا نہیں ہے۔ اگر پڑھے ہوتے تو ان کو پتہ چل جاتا اس کا جواب کیا ہے۔ ان کو میں کئی ٹرم سے ایک سوال پوچھ رہا ہوں کہ اس کائنات کو جس نے بنایا ہے اس کو آپ کیا کہتے ہیں؟ خدا نہیں کہتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ کمپیوٹر بنانے والے کو تو انسان کہتے ہیں، اس کو آپ کیا کہتے ہیں وہ بتا دیجئے۔ اب آپ نے پوچھا کہ جس نے، اگر اللہ اپنے آپ کو مار سکتا ہے یا نہیں مار سکتا ہے، دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو مٹا نہیں سکتا۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ لاچار ہے۔ سنیے، اللہ تعالیٰ لاچار ہے یہ مطلب نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے پاس طاقت تو مکمل ہے، لیکن جس پر اللہ تعالیٰ اثر ڈال رہا ہے یعنی وہ بھی خود اپنی ہی ذات ہے، اللہ کی ہی ذات ہے، جو کہ اس اثر کو ایکسپٹ کرنے والی نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ بھی واجب الوجود ہے۔
اس لیے اللہ کی قدرت مخلوقات پہ ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کل شیء قدیر کہا ہے قرآن میں. شے مخلوق کو کہتے ہیں. میرا دل تو باغ ہو گیا. آدم صاحب آپ بس ایک ہی یار ایک منٹ مفتی صاحب میرا ٹائم بس کیا ہے, تمہارا ٹائمر ختم ہوا ہے تو میں کیا بس ٹائمر ریسیٹ کرتا ہوں. ساحل صاحب میرا ریسیٹ کر دیا. یار مفتی صاحب میرا تو دل باغ ہو گیا, خوش ہو گیا. آپ نے یہاں پہ کہہ دیا کہ اللہ کو اپنے اوپر پاور نہیں ہے, پھر کہتے ہیں کہ اللہ چاہے گا بھی تو بھی مار نہیں سکتا. مطلب اللہ یہ کام نہیں کر سکتا, اللہ یہ کام نہیں کر سکتا. تو اب یہ ثابت ہو گیا کہ اللہ آل پاورفل نہیں ہے, اور مفتی صاحب کے حساب سے اس کا پاور صرف مخلوق تک ہے, اپنے اوپر اس کا پاور نہیں ہے. تو اپنے اوپر پاور نہیں ہے تو اس کو آل پاورفل نہیں کہہ سکتے, کیونکہ آل میں سارے آ جاتے ہیں. تو مفتی صاحب جو آل پاورفل نہیں ہو, آپ بھی مانتے ہیں کہ وہ خدا نہیں ہو سکتا. اس وجہ سے میرا یہ دعویٰ ثابت ہو گیا کہ اللہ خدا نہیں ہو سکتا. اب مفتی صاحب کسی استاد کو لے کے آئیے گا, آپ تو یہاں پہ کافر ہو گئے, مرتد ہو گئے مفتی صاحب. میرے بھائی آپ نے اسلام کو سمجھا نہیں ہے. آل کا مطلب مخلوق ہے, خدا آل میں آتا ہی نہیں ہے. جب آپ اپنا آل بولتے ہیں تو اس آل میں انسان اور دیگر مخلوقات آتے ہیں. اللہ تمام چیزوں پر قادر ہے, اللہ اپنے قدرت کو اثر ڈالنے والا بھی ہے. لیکن جب اللہ کا اثر, دیکھیے سامعین کو میں مخاطب کروں گا کہ اللہ تعالیٰ مکمل طاقتور ہے, پاورفل ہے, لیکن جب وہ اپنی طاقت کو اپنے ذات پہ ڈالے گا تو اگرچہ اللہ کے نزدیک طاقت تو فل ہے, لیکن اس طاقت کا اثر جس پر پڑ رہا ہے کیونکہ وہ اس اثر کو ایکسپٹ کرنے والا نہیں ہے, اسی لیے اس طاقت کا اثر وہاں دکھے گا نہیں. یہ ہے فرق. ورنہ قدرت تو اللہ تعالیٰ کو ہے, لیکن قدرت کا اثر جب مخلوق پہ پڑتا ہے تو مخلوق چونکہ اثر کو قبول کرنے والا ہوتا ہے تو اس لیے وہاں اثر دکھتا ہے. لیکن خود جو خالق ہے, جو کہ یعنی وہ بھی واجب الوجود ہے, اس پر جب اثر ڈالا جاتا ہے تو وہ اثر کو قبول نہیں کرتا ہے, اس لیے وہ اثر نہیں دکھتا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے, بلکہ اللہ تو ہر چیز پر یعنی تمام مخلوقات پر اللہ کی قدرت ہے. ٹائم ہو گیا مفتی صاحب. اچھا میرے دوستو, مفتی صاحب کو یہاں پہ یہ پتا بھی نہیں چل رہا کہ کتنا بڑا بلنڈر انہوں نے کیا ہوا ہے. یہ کہنا چاہ رہے, جب سے یہ مخلوق جو کہہ رہے ہیں یہ کہنا چاہ رہے, بلکہ جو میری بات کو ثابت کرتا ہے یہ کہنا چاہ رہے کہ اللہ کا پاور صرف اور صرف اپنی مخلوق پر ہے, اپنے آپ پر نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ وہ کرے گا بھی تو اثر نہیں ہوگا. دیٹ مینس وہ اگر اللہ کوشش بھی کرے گا اپنے آپ کو مارنے کی تو وہ مار نہیں پائے گا. تو اچھا کہتے اسلام کو سمجھا ہی نہیں. بھائی میں اسلام کو ماننے والا بندہ نہیں ہوں, ایک ریشنل انسان ہوں, ایک ایکس مسلم ہوں. تو تمہارا اسلام تم کو دماغی اپنگ بناتا ہے تو تم بن کے رہو. تم بات کر رہے ہو ایک ایسے انسان سے جو کہ اسلام کو نہیں مانتا, اس کا ڈسکشن آپ کا خدا کے اوپر ہو رہا ہے, اور خدا کے ماننے والے آپ ہے, اور میں کیوں نہیں مانتا ہوں اس کی میں دلیل دے رہا ہوں. تو اسلام کا وہ گیان یہاں پہ نہ دیجئے, مجھے بتائیے کہ کیا اللہ اپنے اوپر پاور رکھتا ہے یا نہیں رکھتا ہے. اوے مفتی بات سنو, بس کہنے کی ضرورت نہیں ہے. سنو بات سنو, تمہیں بس کہنے کی ضرورت نہیں ہے. سن لو بات سنو. میں ماڈریٹر ہوں, میں بول سکتا ہوں, چپ کر کے سنو. تمہیں بس کہنے کی ضرورت نہیں ہے. میں ماڈریٹ کر رہا ہوں, میں ٹائمر سیٹ کر رہا ہوں, اور ٹائمر ختم ہونے کے بعد 3 سیکنڈ ایکسٹرا ہوتے ہیں جو کہ 0-0 میں چل رہے ہوتے ہیں. تو آئی ایم ڈوئنگ دیٹ. تم ہمارا ہونے ٹائم میں تو بس کر کے نکلتے ہو, ادھر ہونے ٹائم میں ٹائمر دکھا رہا ہوں, ٹائمر نظر آ رہا ہوتا ہے. دیکھو شروع کرو بات اپنی. جی دیکھیے, ہم نے اپنی بات کو سمجھا دی ہے الحمدللہ, ہمارے سامعین سمجھ رہے ہیں. اور اسی لیے آپ دیکھیے, ہم نے ان سے پہلے ہی ایک سوال کیا تھا جب انہوں نے کہا تھا کہ اللہ نہیں ہے, تو ہم نے کہا تھا کہ کائنات کو جس نے بنایا اس کو کیا کہتے ہیں آپ, یہ تو بتائیے نا. موت کون دیتا ہے, زندگی کون دیتا ہے, آپ 1400 سال کے بعد کیوں پیدا ہوئے, اور تمام مخلوقات آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا, جس نے پیدا کیا اس کو کیا کہتے ہیں, وہ کون ذات ہے, یہ تو بتائیے پہلے. اس کا سوال انہوں نے ابھی تک نہیں دیا ہے. اور انہوں نے جو سوال کیا تھا کہ یہ کوئی سوال نہیں, نیا سوال نہیں ہے کہ اللہ اپنے آپ کو مار نہیں سکتا, یہ ساری چیزیں انہوں نے مخلوق پر قیاس کر کے دے دیا. تو یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو آل پاورفل ہے, یہ آل کا جو لفظ ہے نا, یاد رکھیں, یہ آپ نے ٹرانسلیٹ کیا ہوا ہے. اللہ نے جو قرآن میں کہا ہے وہ ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر. شیء کہا ہے, شیء کا مطلب آپ کو معلوم ہونا چاہیے, آپ عربی نہیں معلوم ہے. اچھا آپ کا ٹائم ہو گیا مفتی صاحب, آپ کا ٹائم ہو گیا.
अच्छा, मेरा सिंपल सा सवाल आपसे ये है, आपने हाँ या ना में पहले जवाब देना है, ठीक है? क्या अल्लाह अपने आप पर पावर रखता है मुफ्ती साहब? इसका जवाब दे दे। टाइमर मुकम्मल कीजिए आप अपना। नहीं नहीं, फिर आप नहीं, जो है ना वो ऐसे सवाल को खा शुरू में लेते। आपने मना किया था। नहीं, आपने क्या शुरू में मना किया था। साहिल यही काम ये मेरे साथ भी ओके कर रहा था, सवाल खा के ओके ओके, मैं मैं दे जवाब देता नहीं हूँ। दिया। हाँ। एक मिनट। अच्छा खुदा सुन लो को मेरा बोलिए। सवाल, जी सुनो मुफ्ती, सुनो तुम ना, मेरा सवाल अच्छे से सुन लो ताकि तुम उस पे जवाब दो, ठीक है? क्योंकि मैं बार बार फिर यही सवाल करूंगा जब तक तुम इसका जवाब नहीं दोगे। मेरा सवाल सिंपल है, क्या अल्लाह अपने आप पे कुदरत रखता है? हाँ उसका एक्सप्लेनेशन, ना उसका एक्सप्लेनेशन। क्या अल्लाह अपने आप पे कुदरत रखता है या नहीं रखता है? मखलूक पे सवाल नहीं है जी, प्लीज गो अहेड। मैं इससे पहले टर्म में एक सवाल इनसे किया था कि जिसको पूरे कायनात को किसने बनाया है, उसका अभी तक नहीं इन्होंने जवाब कोई देगा जवाब साहिल ये। नहीं दिया है। तमाम हाँ जाने दो। देखिए मौजूदा बीच में निकल रहे हैं गोदी मीडिया की तरह है। तो मैंने पहले भी पूछा था, उसका जवाब इन्होंने अभी तक नहीं दिया है। कोई बात नहीं, ये दे भी नहीं पाएंगे, इसलिए कि खुदा वही पहचान लेंगे खुदा कौन है अगर ये जवाब देंगे। अब आइए इनके सवाल पर। ये पूछ रहे हैं कि खुदा अपने आप को मार सकता है कि नहीं मार सकता है। हम ये कह रहे हैं कि सवाल ही गलत है, इसलिए कि मारना जीना ये मखलूक की सिफत है। जीना मरना ये सब मखलूक के लिए होता है। तो जो चीज खुदा के लिए है ही नहीं, उसके बारे में कैसे पूछा जा सकता है? जैसे मिसाल के तौर पर कोई कहे कि आग बह सकता है कि नहीं बह सकता है। भाई आग जलता है या बुझता है, बहता नहीं है। तो जो चीज जिसके लिए होती है उसके बारे में सवाल किया जाता है। खुदा मरना जीना ये मखलूक की सिफत है, तो खुदा के बारे में सवाल ही गलत है। ये हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है। ओके, मेरा सवाल ये है, क्या अल्लाह मखलूक की सिफत इख्तियार कर सकता है? वंस अगेन आंसर दिस। आप मुकम्मल कीजिए अपना टर्म, मेरा फिर यही हम बात सवाल है, करेंगे। आपने कहा कि मखलूक की सिफत है, मैं जी ये कह रहा हूं क्या अल्लाह मखलूक की सिफत जी, इख्तियार कर सकता है? हमारा ये मानना है कि मखलूक के अंदर जितने सिफत हैं वो सब खुदा के अता किए हुए सिफत हैं। मखलूक के अंदर जब वो सिफत होती है तो उसके क्वालिटीज अदना दर्जे के होते हैं, और जब वो खुदा के अंदर वो सिफत होती है तो वो आला क्वालिटी के होते हैं। तो मखलूक के जो सिफत है वो खुदा के वही सिफत नहीं है। मखलूक के अंदर जो सिफत है खुदा का अता किया हुआ है, लेकिन खुदा की सिफत मखलूक के अंदर नहीं आ सकती, वरना तो फिर शिर्क हो जाएगा। जी ओके मेरा सवाल ये नहीं था कि खुदा की सिफत मखलूक में आ सकती है या नहीं आ सकती। देखिए इसी वजह से मैं कहता हूं कि साहिल से डिस्कशन आप लोगों के बस की बात नहीं है। मेरा सवाल ये था ही नहीं कि मखलूक में खुदा की सिफत आ सकती है या नहीं आ सकती, मखलूक का सिफत नीचे दर्जे का है, खुदा का सिफत आले दर्जे का, ये सब मेरा सवाल ही नहीं है। आपने जवाब वो देना है जो मैंने सवाल किया हूं। क्या अल्लाह के अंदर मखलूक यानी अल्लाह अपने अंदर मखलूक वाली सिफत ला सकता है? क्या उसके पास ये पावर है? हाँ या ना? अगर है तो किस तरीके से है, अगर नहीं है तो क्यों नहीं है? या फिर ये आपको मानना पड़ेगा कि अल्लाह के पास ये वाली ताकत जो है, ये पावर नहीं है। सिंपल क्वेश्चन, सिंपल आपने जवाब देना है। मुफ्ती साहब भागने नहीं दूंगा, हो गई आपकी साहिल गर्म। हूं। मेरा मेरा टाइम खत्म नहीं हुआ है मुफ्ती साहब, मुफ्ती भाई साहब आपको उधर से भागने भागने नहीं के दूंगा। लिए फिर यार बोल चुप रहे हैं करो, उसको बोलने दो यार, उसका टाइमर नहीं खत्म हुआ। बोले साहिल साहब। मुफ्ती साहब भागने नहीं दूंगा, साहिल से बचना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। आपने अपनी टर्न में अभी खुदा की क्या सिफत है, बंदे की क्या सिफत है, ये सब नहीं बताना है। सवाल ये है कि क्या खुदा मखलूक की सिफत अपने अंदर ला सकता है? क्या उसके अंदर ये कुव्वत है? क्या उसके अंदर ये पावर है? अगर नहीं है तो वो ऑल पावरफुल नहीं है। इसका जवाब आपने देना है, ला सकता है या नहीं ला सकता। जी, इन्होंने देखिए पहला जो सवाल इन्होंने किया था, हमने अल्हम्दुलिल्लाह उसका जवाब दिया। उसके बाद ये खामोश हो गए, और हमने सवाल किया था कि कायनात को किसने बनाया है। सारे लोग बार बार सुनते रहे, हर टर्म पर टर्म गुजरता जाएगा, ये जवाब नहीं देंगे। अब इन्होंने पूछा है कि मखलूक की सिफत को खुदा अपने अंदर ला सकता है नहीं ला सकता है। हम ये कहते हैं कि उसकी जरूरत ही नहीं है। मखलूक के अंदर जो सिफत है उसका आला क्वालिटी अल्लाह के अंदर मौजूद ही है। तो उसका जो आला क्वालिटी है वो मौजूद है, तो अदना दर्जे की क्वालिटी क्या जरूरत है? जरूरत ही नहीं है, तो खुदा क्यों अपने अंदर लेगा? ये है हमारा जवाब। ओके मैं इनके सवाल का अच्छा जवाब साहिल दे साहब, देता हूं ताकि इनका अगले टाइमर बार चल रहा जो है। है, इनका हाँ टाइमर अगले अभी तक बार चल रहा जो है, है, फिर ये बाद में जी बोलेंगे। नहीं ये बात जी, खत्म हो तो गई ना ये इनकी। हमारा खुलासा ये है, हमारा खुलासा इन यही है। हमने 3 पॉइंट को रखा है अभी तक। इन्होंने कहा था कि अल्लाह नहीं है,
تو ہم نے کہا تھا کہ اللہ نہیں ہے، تو آپ کو کس نے پیدا کیا ہے، کائنات کو کس نے پیدا کیا، اس کا جواب نہیں دیا. ٹیلی کاسٹ کرے گا یہ صرف اور کچھ بھی نہیں. اوکے اوکے، ان کا ٹائم ہو گیا ایڈم صاحب، کوئی بات نہیں، میرا ٹائم ہے، کوئی بات نہیں. اچھا میں ان کے یار مفتی رک جاؤ یار، میں ان کے سوال کا جواب دے دیتا ہوں تاکہ یہ اگلی ٹرن میں ان کے پاس بہانہ نہیں رہے کہ میں نے جواب نہیں دیا. حالانکہ میرے سارے سوالوں کو یہ شیرنی کی طرح جو ہے نا چسپا کر رہے ہیں، چاٹ چاٹ کے ختم کر دے رہے. اچھا یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہم کو جس نے پیدا کیا اس کو کیا کہیں گے. زیادہ سے زیادہ میں یہ کہہ سکتا ہوں اگر کسی نے ہم کو پیدا کیا ہے، میں کہوں گا کہ بھائی ہم کو وہ پیدا کرنے والا ہے، ہم کو بنانے والا ہے. ٹھیک ہے، میں اس کو خدا اس وجہ سے نہیں کہوں گا کیونکہ خدا جو ہے وہ آل پاورفل، خدا کو کسی کو خدا کلیم کرنے کے لیے وہ آل پاورفل ہونا چاہیے. اور اللہ جو ہے اس کے اندر یہ پاور نہیں ہے کہ وہ نہ مخلوق کی صفت اپنے اندر لا سکتا ہے، نہ ہی وہ اپنے آپ کو مار کے دوسرا اللہ پیدا کر سکتا ہے. دونوں سوال کا جواب انہوں نے نہیں دیا. کہتے ہیں کہ ضرورت نہیں ہے. میں نے ضرورت کے اوپر سوال ہی نہیں کیا. بھائی میرے پاس گاڑی ہے لیکن میرے کو چلانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اس کا یہ مطلب تھوڑی نا میں گاڑی نہیں چلا سکتا. اللہ کو ضرورت ہے یا نہیں ضرورت ہے اس کا سوال نہیں ہے. کیا وہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، کیا میں گاڑی چلا سکتا ہوں یا نہیں چلا سکتا ہوں، یہ آپ نے جواب دینا ہے. تو کیا اللہ مخلوق کی صفت اپنے اندر لا سکتا ہے یا نہیں لا سکتا، اس کا جواب دے آپ. دیکھیے انہوں نے ابھی کیا جواب دیا کہ ہم کو جو پیدا کیا اس کا نام پیدا کرنے والا ہو گیا. بھائی وہ کون ہے پیدا کرنے والا؟ کیا ایک انسان کائنات کو بنا سکتا ہے؟ اس کو آپ انسان مانیں گے یا خدا مانیں گے جس نے اس کائنات کو بنایا ہے؟ مخلوق مانیں گے یا خالق مانیں گے؟ یہ بتائیے. ہم یہ پوچھ رہے ہیں اگر جس نے اس کائنات کو بنایا ہے، جس نے پیدا کیا ہے، ہم کہتے ہیں وہی پیدا کرنے والا ہی خدا ہے، اسی نے ساری چیز کو پیدا کیا ہے، ساری طاقتیں اسی کے پاس ہے، لہٰذا ہماری بات ثابت ہو گئی کہ وہی خدا ہے. اور ان کا یہ سوال کہ مخلوق کی صفت کو اللہ تعالیٰ لے سکتا ہے کہ نہیں لے سکتا ہے، ہم دیکھیے یہ کہہ رہے ہیں کہ مخلوق کے اندر جو ساری صفتیں ہیں وہ سب اللہ کا عطا کیا ہوا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات یعنی جب مخلوق کے اندر وہ صفت آ جاتی ہے تو مخلوق کے اندر وہ صفت کے اندر کوالٹیز کم ہو جاتے ہیں، یعنی ایک طرح کا عیب ہو جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ اس عیب دار صفت کو اپنے اندر کیوں دے گا جب اس کے اندر اس کا اعلیٰ کوالٹیز ہے؟ اتنی آسان سی بات آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. اچھا سہیل صاحب مجھے 10 سیکنڈ دیتے ہیں. سہیل صاحب دیکھیں یہ ان کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ میں وہ ساری صفتیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے اللہ جو ہے کھانا کھاتا ہے زیادہ کھاتا ہے، اللہ سانس لیتا ہے زیادہ لیتا ہے، اللہ پوٹی کرتا ہے زیادہ کرتا ہے، کیونکہ بیسیکلی یہ ساری صفتیں اللہ کے اندر ہیں پھر انسانوں میں آئی. سہیل صاحب کنٹینیو. کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں. اچھا دوستو میرا ٹائم ریسیٹ کر دیں آدم صاحب. یہ آدم صاحب کیوں لیے ٹائم؟ اس کا جواب دیجیے. ابھی گودی میڈیا کے بیچ میں آ جاتے ہیں. یار مفتی صاحب سجن کو کیا تکلیف ہے بھائی؟ کیا تکلیف ہے؟ ہاں کیا تکلیف ہے بھائی؟ سجن کو پوچھیے. ہاں بیچ بیچ میں آ جاتے ہیں. مفتی صاحب تھوڑا صبر کر لے، ایڈم صاحب میرا ٹائم لگا. اچھا دوستو، بھائی نے کہا کہ جس نے پیدا کیا وہی خدا ہے. بھائی میں نے کب، یہ تو آپ کا کلیم ہے، میرا کلیم تو یہ ہے کہ آپ جس کو خدا مان رہے ہیں وہ آل پاورفل نہیں ہے. اچھا پھر کہتے ہیں کہ یہ مخلوق کے اندر جو صفت ہے نا وہ یہ ہے، وہی سیم چیز ریپیٹ کیسے، اعلیٰ درجے کی، کم ہے، زیادہ ہے. بھائی سوال اس بات پہ ہے ہی نہیں کہ وہ اعلیٰ درجے کی ہے کم درجے کی ہے، سوال اس بات پہ کہ وہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا، کیا اس کے اندر وہ پاور ہے، اس کا جواب دینا ہے جو آپ نہیں دے رہے. اور ظاہر سی بات ہے اس کے اندر وہ پاور نہیں ہے. اگر ہے تو بول دے کہ ہاں پاور ہے، اگر نہیں ہے تو بول دے. شرماتے کیوں مولانا، گھبراتے کیوں، سوال کا جواب کیوں نہیں دے سکتے؟ جواب دینا پڑے گا، بھاگنے نہیں دوں گا. آپ نے یہ جواب دینا ہے. جنتا تڑپ رہی ہے کہ مولانا مفتی جو ہے کبھی جواب دے گا سائل کے سوال کا، لیکن جواب دے گا کیسے جب ہوگا. تو مولانا کیا اللہ مخلوق کی صفت اپنے اندر لا سکتا ہے؟ کیا اس کے اندر یہ قوت ہے یا نہیں ہے؟ اس کا جواب دے. تمہاری دیوار آج منہدم ہو رہی ہے، تمہارے سارے فالوورز آج کٹ جائیں گے کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں تم کیسے کیسے بہکا رہے ہو. ہم تم سے سوال کر رہے ہیں کہ جس نے اس کائنات کو بنایا اس کے بارے میں اس کو آپ کیا کہتے ہو؟ ہم تو کیا کہتے ہیں، ہم کیا کلیم کر رہے ہیں وہ چھوڑیے، آپ کیا کہتے ہیں اس کو؟ آپ اگر اس کو خدا نہیں مان رہے ہیں تو کیا مان رہے ہیں؟ مخلوق مان رہے ہیں یا خالق مان رہے ہیں؟ تو اگر وہ ایک مخلوق پورے کائنات کو بنا دیا ہے تو آپ بھی ایک مخلوق کو بنا دیجئے. تو اس کا آپ جواب دیجئے کہ آپ اس کو کیا کہتے ہیں جس نے اس کائنات کو بنایا ہے. آپ نے جو ابھی یہ سوال کیا ہے بار بار، میں آپ کو حالانکہ سامعین سن رہے ہیں، بالکل واضح انداز سے میں جواب دے چکا ہوں کہ مخلوق کی صفت عیبدار ہوتے ہیں. اور میں یہ بھی کہوں گا کہ جو مخلوق کی چیزیں ہیں، جو عیبدار چیزیں ہیں، وہ اللہ کی نسبت میں ان چیزوں کا سوال ہی غلط ہے.
جیسا کہ میں نے کہا کہ اللہ کے بارے میں مرنا اور دیگر سوالات جو مخلوق کے ساتھ خاص ہیں اس طرح کا سوال غلط ہے، تو یہ سوال ہی غلط ہے، مخلوق کی چیزوں کا اللہ کے بارے میں سوال ہی نہیں کر سکتے۔ اوکے، آپ کا ٹائم ختم ہو گیا مفتی صاحب۔ اچھا، آپ نے کہا کہ بھائی جس نے بنایا اس کو میں کیا مانتا ہوں؟ بھائی زیادہ سے زیادہ میں اس کو کریٹر مان سکتا ہوں، لیکن کریٹر ضروری نہیں کہ وہ خدا ہو، ورنہ آپ کسی بھی چیز کو کوئی بنانے والا ہو اس کو آپ کو خدا ہی ماننا پڑے گا۔ میں نے پہلے ایگزامپل دے چکا ہوں، کمپیوٹر کو کس نے بنایا، وہ اس کا کریٹر ہے، تو اس کو آپ خدا تو نہیں مانیں گے۔ اگر ہم کو کسی نے بنایا تو زیادہ سے زیادہ میں اس کو خالق مان سکتا ہوں، کریٹر مان سکتا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن اس کو خدا نہیں مان سکتا ہوں۔ کیوں نہیں مان سکتا ہوں؟ اس کی وجہ میں نے بتائی، کیونکہ اس کے پاس وہ آل پاورفل نہیں ہے۔ اور اس سوال سے آپ بار بار بھاگ رہے ہیں۔ مجھے بتائیے نا، اگر وہ آل پاورفل ہے تو کیا وہ مخلوق کی صفت اپنے اندر لا سکتا ہے؟ نہیں لا سکتا۔ اگر وہ لا سکتا ہے تو ہاں بولیے، پھر اس پہ ڈسکشن ہوگا۔ اگر نہیں لا سکتا تو بول دیجئے نہیں لا سکتا، تو وہ پھر آل پاورفل نہیں رہا، اور چونکہ وہ آل پاورفل نہیں ہے اس وجہ سے وہ خدا نہیں ہے۔ جی اچھا سر صاحب، دیکھیے ہر کنکلوژن چیز کا کرنا ہے۔ آپ ایک سوال، سیکنڈ مفتی صاحب رک جائیں، آپ پھر آپ کنکلوژن گئے کرنا ہے آپ یار۔ تین راؤنڈ مزید لو اور اس ڈسکشن ختم کرو، ورنہ تو یہ سر وہی سیم ریپیٹ ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہے۔ ہاں، سو سیم ریپیٹ ٹیلی کاسٹ کرے گا۔ 3 راؤنڈز اور ختم، کیونکہ یہ دوبارہ سے ریوائنڈ ہونا شروع ہو گیا۔ 3 راؤنڈز ہے مفتی صاحب، اس کے بعد ختم ہونے لگا، یہ راؤنڈ شروع ہو گیا ٹھیک آپ ہے، کا۔ آخری راؤنڈ ہم بولیں گے۔ پچھلے بار آدم صاحب نے بولا تھا، ہم بھائی کیوں صاحب نہیں بولیں شروع گے؟ آپ نے کیا تھا تو آپ ختم نہیں کر سکتے، یو اسٹارٹڈ اٹ، نہیں ٹائمر آپ کا نہیں شروع ہو صاحب، گیا، آپ 3 سے راؤنڈ ہے، نہیں، ٹائمر آپ آپ کا 3 شروع ہو گیا، راؤنڈ شروع 3 راؤنڈ کریے ہے۔ گا، میرے بات شروع کریے گا۔ جی، بات آپ کا یہ ٹائم ٹائمر شروع شروع ہے۔ کیجیے ابھی، دوبارہ شروع کیجیے، تو 40 سیکنڈ ہو گیا، کیا بات کریں گے؟ آج تو شروع پھر کر دو، شروع بات کر دو، کریں نا، ایڈم صاحب شروع کر دو۔ یہ لے ریسیٹ کر جی دیا۔ اب دیکھیے، ہم پھر سے وہی کہہ رہے ہیں کہ جو مخلوق کی جو چیزیں ہیں، جیسے میں نے ابھی اگزامپل دیا تھا کہ آگ کے بارے میں اگر کوئی کہے کہ آگ بہہ رہی ہے یا آگ کہاں تک بہہ گئی، تو یہ سوال ہی غلط ہے نا۔ آگ کا یہ صفت ہی نہیں ہے پانی کی چیز ہے بہہ جانا، تو مخلوق کی جو چیزیں ہیں اس کا خدا کے بارے میں، اس کے بارے میں سوال کرنا ہی غلط ہے، سوال ہی نہیں بنتا ہے۔ تو چیزیں کہ جیسے خدا کے بارے میں یہ سوال کرنا کہ خدا مار سکتا ہے کہ نہیں مار سکتا ہے، یہ فلاں چیز، جو مخلوق کی چیزیں ہیں اس کے بارے میں جیسا آپ جو سوال آپ کر رہے ہیں نا، وہ سوال ہی غلط ہے۔ آپ مخلوق کی چیز کے خالق کے بارے میں سوال کر رہے ہیں، تو یہ سوال ہی غلط ہے۔ اور لیکن ہاں، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ خدا کسی مخلوق، کوئی بھی مخلوق خدا کے برابر نہیں ہو سکتا، ورنہ پھر مخلوق خدا ہو جاتا۔ اور رہی بات آپ نے جو جواب دیا تھا کہ زیادہ سے زیادہ ہم اس کو کریٹر کہہ سکتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ وہ کریٹر کے پاس کتنا پاور ہے اگر فل پاور نہیں ہے، یہ بتائیے۔ اوکے، میرا ٹائم سٹارٹ ہو گیا۔ اب یہاں تک آ گئے کہ وہ کریٹر کے پاس کتنا پاور ہے۔ ارے بھائی، وہ میں کیوں بتاؤں کہ کتنا پاور ہے؟ آپ تو آل پاورفل کا دعویٰ کر رہے ہو، اور ظاہر سی بات ہے کہ خدا کو آل پاورفل ہونا چاہیے، لیکن اب بھاگ رہے ہیں آپ، کیونکہ آپ اچھے سے سمجھ گئے کہ آپ کا اللہ جو ہے وہ آل پاورفل نہیں ہو سکتا۔ اچھا، کہتے ہیں کہ آگ بہتی ہے، کوئی بولے تو غلط۔ بھائی، آپ کو یہ بولنا پڑے گا آگ نہیں بہ سکتی، کیونکہ آگ بہ نہیں سکتی، ٹھیک ہے؟ آگ نہیں بہ سکتی، آپ کو یہ بولنا پڑے گا، ٹھیک ہے؟ لیکن کیا اگر کوئی سوال کرے کہ آگ کو آپ بنا سکتے یا نہیں بنا سکتے، آپ کو جواب دینا پڑے گا ہاں میں آگ کو بنا سکتا ہوں، ہاں میں آگ کو نہیں بنا سکتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو یا تو آپ کو بولنا پڑے گا کہ پاورفل کی بات ہی مت کرو اللہ کے لیے، کیونکہ اللہ پاورفل سے اس کا کوئی ریلیشن ہی نہیں ہے۔ اگر پاورفل ہونے کا ریلیشن ہے اللہ سے، پھر تو آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ تو میں پھر سے پوچھتا ہوں مفتی صاحب کہ کیا اللہ کے اندر یہ پاور ہے کہ وہ مخلوق کی صفت اپنے اندر لے کے آئے؟ برائے مہربانی اس کا جواب دے، آپ سب سوالوں سے بھاگ رہے ہیں میرے۔ دیکھیے، آ رہے ہیں ہمارے سوال، ہماری بات کو کر رہے ہیں، سامعین سمجھ رہے ہیں آپ کی باتوں سے۔ اب میں آپ سے، جل سکتا ہے کہ نہیں جل سکتا ہے بتاؤ؟ اب آپ کہیں ہے یا کہیں گے نہیں جل سکتا، یہ سوال ہی غلط ہے پانی۔ تو اسی طریقے سے یہ سوال اللہ مخلوق کی صفت کو لے سکتا، صفت ہے خدا کے بارے میں کیسے پوچھ سکتے؟ جیسے مرنا جینا ایک صفت تھی نا، پوچھ نہیں سکتے تھے، تو یہ بھی نہیں پوچھ سکتے۔ بس سیدھا سے کنسپٹ ہے، یہ سمجھنے کی چیز ہے۔ کریٹر کے بارے میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ مکمل پاورفل نہیں ہے، آل پاورفل نہیں ہے کہ اس نے تو پیدا کیا ہے، پر ہوگا نا اس کے پاس، تبھی تو اتنی بڑی کائنات زمین اتنے پاور ہے۔ وہ پاور بتائیں چیزوں کی پاور ہے، اگر آل پاور پاور ہے، آپ بتائیے کہ بس یہ اتنے پاور ہے اور یہ پاور نہیں ہے، کیجیے۔
ओके, शायद इनकी आवाज मेरे को ब्रेक हो क्या रही थी, मेरे वहां शायद इंटरनेट का मसला होगा। बात ये कह रहे थे कि भाई पावर नहीं है, वो बताए। मैंने बता दिया ना कि अल्लाह ना अपने आप को मार के किसी दूसरे अल्लाह टू को खड़ा कर सकता, अल्लाह के पास ये पावर भी नहीं है। ना ही अल्लाह मखलूक की सिफत अपने अंदर ला सकता, ये पावर भी नहीं है। उसके बाद अच्छा, जो सबसे पहले मेरा आर्ग्यूमेंट था उसको तो खा लिए थे, उसका भी जवाब नहीं दिए। तो अब मैं लोगों को बताना चाहता हूं ना, मेरे वो आर्ग्यूमेंट का जवाब था कि अगर अल्लाह है तो वो एक जालिम खुदा है, एक बदबख्त खुदा है, और चूंकि खुदा जालिम बदबख्त नाइंसाफ नहीं हो सकता, इस वजह से अल्लाह खुदा नहीं है। इसके ऊपर तो भाग गए मुफ्ती साहब। फिर एक सीधा साधा सा सवाल किया कि मुफ्ती अल्लाह साहब अगर 100% पावरफुल भाग है, गए, भाग गए। मुफ्ती साहब 100% ही भाग गए। मुफ्ती साहब 100% ही भाग गए। मुफ्ती साहब का क्रियाक्रम हो गया, मुफ्ती साहब का क्रियाक्रम हो गया। मुफ्ती साहब ने यार कहा भाग ही मुफ्ती जाओ। साहब, यार मुफ्ती साहब, इतनी जिल्लत भरी जिंदगी के साथ आज पूरी रात कैसे सो पाएंगे मुफ्ती साहब? अच्छा मुफ्ती साहिल, साहब उसकी जी, स्टुपिडिटी जो है ना बस इसी चीज पे अड़ी हुई थी। और हाँ, और पहले भी देखो, मैंने सारी देखो किस तरीके से, नहीं इसका जवाब दो, उसका जवाब दो, अपनी बारी पे हमें अल्लाह की कुदरत का नहीं पता। यार इतने डंगर है ना यार ये लोग, इतना लेकिन इसका मजा लो आया। आईक्यू है, और ये अपने आप को बड़ा समझ रहा था, ये अपने आप को बड़ा समझ रहा था। यार लेकिन मेरे को मजा आया यार। मैं तो चाहता था कि ये मुफ्ती मेरे हाथ में लगे भाई, इतना मजा, इतना सुकून यार, क्या मजा आया एडम साहब। मैं समझ रहा था कि तुम ड्राइव करते हुए भी जो है ना किसी तरीके से आना चाह रहे थे, मुझे फीलिंग आ रही थी कि बहुत जोर से आई हुई है साहिल साहब को। अच्छा एडम साहब, ये देखो, मैं हाँ, आपको एमएमए जरा साहब एक सेकंड रुकिएगा यार। साहिल भाई, एमएमए साहब बड़े अच्छे भाई हैं, लास्ट टाइम इनसे बड़ी अच्छी और हाँ, लंबी डिस्कशन हुई थी, तो मैंने इनको यस, स्ट्रीम में ले लिया है। एमएमए साहब थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, लेट अस थोड़ा फिनिश, सा टाइम, एंड मैंने आपका क्योंकि सिर्फ इसी मैं वजह से थोड़ा लिया है। गैप लूंगा, हाँ मैं थोड़ा हाँ, गैप क्योंकि काफी लूंगा। देर से आए हुए थे, तो मैंने इसीलिए आपको लिया। ठीक है, जस्ट 2 मिनट दे दें सिर्फ, साहिल साहब को कंक्लूड करने दें, फिर आपसे बात करते हैं। नो प्रॉब्लम, नो हाँ, प्रॉब्लम। हाँ ठीक है। अच्छा एडम साहब, अगर मैं थोड़ा सा इसको समराइज कर देता हूँ। देखिए, ये बात मैंने पहले से कही हुई है कई बार कि ये जो इस तरीके के जो मुफ्ती होते हैं ना, ये जो आया था, और ये नया नहीं है कोई, ये इनका पूरा ये सीख के आते हैं कि एट एनी कॉस्ट आपको इस्लाम और अल्लाह पे बात नहीं करनी है। आपको हमेशा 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 सामने वाले के ऊपर क्वेश्चन जो है वो सवाल दागने हैं। अपने अल्लाह पे, अपने इस्लाम पे आपको डिस्कशन करना ही नहीं है। एंड दिस इज व्हाट ही वाज ट्राइंग टू डू जब ये स्टार्टिंग में आके आपसे बात कर रहा था। ठीक है, कंटिन्यूअसली वो आपसे सवाल कर रहा था और आपका एक भी सवाल वो लेने के लिए रेडी नहीं था। और मैं जब सुन रहा था, साहिल साहब, मेरे को सवाल लेना तो दूर की बात, मेरा जवाब भी नहीं ले रहा था साला, वो भी नहीं सुन रहा था, नहीं, वो अपनी ही राट चला रहा था। एग्जैक्टली तो अब इनको नहीं पता है कि भाई तुम कोई नए नहीं हो जो हमारे सामने इस तरीके से काम करोगे। तुम्हारे अंदर चाबी घुमा के, जैसे वो खिलौना होता है ना, वो चाबी अपने हाथ में होती है, वो चाबी घुमा के तुमको हमको रीसेट करने आता है। इसी वजह से देखिए एडम साहब, आपसे वो बिल्कुल आपसे कोई सवाल वो ले ही नहीं रहा था, अपने अल्लाह तक जा ही नहीं रहा था। लेकिन जब मैंने कहा कि भाई डिस्कशन टू वे होगी, आपने जो दावा किया है, उसने जो दावा किया है, उस पे बात होगी, फिर जाके वो अल्लाह पे बात हुई, और उस पे फिर वो एक ही जो है ना, इतना बेवकूफ इंसान जो आपने क्लेम किया ही नहीं कि भाई मैं रूह को नहीं मानता या रूह को मानता, वो अपना अलग ही बता रहा है हो कि भाई मैं, तुम ऐसा बोल रहे हो, तुम ऐसा बोल रहे हो, तुम ऐसा बोल रहे हो। और मैं सोच रहा था यार, तो ये अब गाली खाने वाला है, अब गाली खाने वाला है, लेकिन खाया वो। अच्छा, अब जब मैंने उससे सवाल किया, क्योंकि मेरा तो भाई ये फेवरेट टॉपिक है, मेरे को तो मजा आता है। आप देखिए कि उसके पास जवाब ही नहीं था। पहला सवाल जो है वो खा गया, दूसरे सवाल में जो है बार बार उसके पास जवाब दे रहा ही नहीं है। वो जवाब कहां से होगा, क्योंकि वो अगर कह दे, हालांकि उसने कहा था कि अल्लाह अगर करेगा तो असर नहीं करेगा अल्लाह पे, क्योंकि अल्लाह वाजिबुल वजूद है। आपने सुना था ये, उसने कहा था कि असर नहीं बिल्कुल करेगा, बिल्कुल मतलब बिल्कुल। अल्लाह और का वो उसको काम फिर बोल ऐसा नहीं भी रहा था कुछ। उसके बाद, क्योंकि हाँ, फंस गया था, क्योंकि तूने कह दिया था कि तू मुर्तद हो गया, और उसकी बस की फट गई थी। हाँ,
اس نے बोला कि वो असर नहीं करेगा, इसका मतलब ये है कि अल्लाह के काम ऐसे भी है जो असर नहीं करते, मतलब ही इज नॉट ऑल पावरफुल। तो वो असल में उसका चेक एंड मेट वाला हिसाब था। वो असल में इसको जलेबी बनाने तब मिलती अगर ये मैं जो फर्स्ट मुद्दा जो रखा था आर्गुमेंट, अगर उस पे ये खेलता तो इसको थोड़ा बहुत तो जलेबी बनाने के लिए मिलती थी एडम साहब, कि भाई अल्लाह जो है वो बुरा खुदा है, वो उसने जो है ना बुराई की जड़ वो है, उसमें तो कुछ तो जलेबी बना सकता था। लेकिन वो इतना बड़ा बेवकूफ है, उसको लगा कि भाई इसको इग्नोर करते और ये वाले ये वाले पॉइंट में शायद साहिल जो है ना वो फंस जाएगा, उसके पास जवाब नहीं होगा, उसको आर्ग्यूमेंट रखने नहीं आएगा। तो उसकी लाइफ की ये बहुत बड़ी गलती थी एडम साहब। और मुझे ऐसा लगता है, जैसे कि मैंने डिस्कशन स्टार्ट होने से पहले बोला था, कि मैंने ऐसा क्लेम रख दिया है कि इसको अब रात भर नींद नहीं आएगी, और इसको वाकई में नहीं आएगी एडम साहब रात भर नींद। इसकी नींद हराम कर दिया मैंने। हानि चाहिए भी नहीं थी। और साहिल साहब मैं इसके चैनल पे जाके ये जो है ना आंसर समथिंग जो इनका एक्स मुस्लिम हेल्प, वहां पे जाके कमेंट डाल के आया था। मैं कहा गधे यहाँ पे आ तो टाइमर लगा के तेरी मारता हूँ मैं। और ये पहले जब आया था ना तो ये इसी तरीके से सिर्फ बोली जा रहा है, फुल टाइम बकी जा रहा है, जवाब भी नहीं देते। और मैं उससे लास्ट टाइम भी कहा था। और साहिल साहब देखें इनका खुदा जो है ना उसके पास रूह भी नहीं है। आप इमेजिन करें यार किस किस्म का खुदा है जिसके पास रूह भी नहीं है। तो है क्या, इट हो गया ना वो, IT इट, लाइक एक नॉन लिविंग थिंग हो गया वो। लाइक इंतहाई स्ट्यूपिड है यार ये बंदा कसम से। और बस यार क्या करें यार, लाइक these people are like मदरसा छाप जाहिल यार। एकदम लोटा उसका। अगर आज भी इनके पकड़ने की होती तो ये नकली नाम से बोल के चला जाता 5-10 मिनट। जब पकड़ में आ गया कि भाई ये वही मुफ्ती है तब इसको बैठना पड़ा लंबा। हाँ तो ये वो तुम आगे जैसे तुम आए ना मैंने कहा यार ये मेरे ख्याल में वही है, तो मैं तो इसीलिए तुम्हें ऐड किया था। मैं कहा देख लूं कि वही है कि नहीं वही है। तो वो तुमने बता दिया कि वही था, तो वो उसको पकड़ लिया। फिर उसका नाम भी चेंज किया, गधा डिफरेंट नाम से आया था पहले। वही मैं उसको कमेंट में भी लिख के आया ना कि अपने ओरिजिनल नाम से आना वहाँ पे और अपना तारुफ देना कि भाई मैं मुफ्ती सिद्दीक अहमद कासमी हूँ, हेल्प एक्स मुस्लिम चैनल से। तो लेकिन वो साले एक नंबर के हरामी है, ये लोग एक नंबर के हरामी है। ये अपनी जिल्लत करवा के गया और इसको सेपरेट चलाएं साहिल साहब, अपने चैनल पे भी लाएं। जी जी बिल्कुल दोनों डिस्कशनों को बीच में से कुछ कट कर देना, वो जो इधर उधर की बातें उन्हें कट करके ना मैं भी बना के चलाऊंगा। और इसको सेपरेट चैनल पे मुफ्ती की शक्ल लगा के ना इसके मुंह पे फिटकार डाल के तो ये चलाएं। यार लानती हो, अबे तुम अपने अल्लाह, अच्छा अल्लाह डिसीवर है, इतनी दफा मैंने पकड़ा साला जा ही नहीं रहा हरामी। अल्लाह डिसीवर है, कुरान में लिखा हुआ है, उसे पता है, सामने स्क्रीन पे दिखाई है, भाग रहा है। नहीं अल्लाह तुम लोगों को जन्नत में भी भेजता है। मैं कहा जन्नत में बाद में भेजा, पहले डिसीवर तो है ना, वो तो देखना। धोखेबाज खुदा। एडम साहब इसका तो वो जवाब ही नहीं देना चाहता था ना, क्योंकि तो वो सीख के आते हैं ना लोग कि देगा भी कैसे साहिल साहब, उन्हें पता है। साहिल साहब यही तो मैं कहता हूं हमेशा कि इट इज टाइम टू स्टॉप डिफेंडिंग योरसेल्फ, इट्स टाइम टू अटैक दीस पीपल बिकॉज़ दे हैव बीन ट्रेन्ड टू डू दिस, सो वी हैव टू डू दैट। और मैं लास्ट टाइम जो है ना चूंकि मुफ्ती के नाम से नहीं आया था ना, मैं कहा चल ठीक है यार बच्चा है, इसको तो समझा दे, लेकिन इसका इतना जाहिल ब्रेन है एनीहाउ। यार एक चीज कहना चाहता हूँ यार, लोग एडम सीकर उर्दू पे बैठे हुए इस वक्त तकरीबन 1300। दोस्तों आपने देखा होगा 1 महीने बाद उर्दू चैनल पे मैंने स्ट्रीम डाली है ये साइमल्टेनियस। तो यार उर्दू चैनल पे सारे लोग ऑफिशियल पे आ जाएं, मैं बार बार ये बोल रहा हूँ। लिंक वहां पे पड़ा हुआ है, पिन भी हुआ है, वहां पे स्ट्रीम यार्ड का लिंक भी नहीं है, वहां पे सिर्फ पिन लिंक जो है वो एडम सीकर ऑफिशियल का है। तो जितने भी लोग उर्दू पे बैठे हुए हैं दोस्तों, मैं बार बार बता रहा हूँ ऑफिशियल पे आ जाओ। मैं उर्दू पे लाइव स्ट्रीम्स नहीं करूंगा, उर्दू पे मैं शॉर्ट वीडियोस डाला करूंगा जो कि इंतहाई जरूरी हैं, लेकिन वो जरा खतरनाक किस्म की हैं। तो उर्दू चैनल पे मैं खतरनाक किस्म की शॉर्ट वीडियोस डाला करूंगा, इसलिए उर्दू चैनल को रखा हुआ है। लेकिन उर्दू चैनल पे जितने भी लोग हैं, लाइव डिबेट्स, लाइव डिस्कशन, स्ट्रीम यार्ड लिंक वगैरह के लिए एडम सीकर ऑफिशियल पे आ जाए। अश भाई बार बार एडम सीकर ऑफिशियल चैनल का लिंक डाल रहे हैं लाइव चैट के अंदर, उसको क्लिक कर लें, पिन भी हुआ है उसको क्लिक कर लें। प्लीज जितने भी लोग उर्दू चैनल पे हैं वो एडम सीकर ऑफिशियल पे आ जाए, लिंक आपके पास लाइव चैट में मुसलसल आ रहा है। तो प्लीज एडम सीकर ऑफिशियल पर आ जाए सारे के सारे लोग, और एडम सीकर ऑफिशियल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज। जी साहिल भाई। अच्छा एडम साहब जाने से पहले आई विल ट्राई टू रीजॉइन 2 चीज। अच्छा आप देखिएगा कि ये इतना फ्रस्ट्रेट हो गया था मुफ्ती, हालांकि ही वाज ट्राइंग हिज बेस्ट कि आपको फ्रस्ट्रेट करे, है ना। ही वाज ट्राइंग ऑल हिज बेस्ट विद हिज नॉनसेंस, विद हिज लो आईक्यू। अच्छा लेकिन और आपका आईक्यू लेवल तो बहुत हाई है, ठीक है, जाहिर सी बात है कि ऐसे लो आईक्यू वाले को तो झेलना जो है वो एकदम मुश्किल होता है।
है ना, अपने ऊपर वो बोलते हैं ना एडम साहब कि कीचड़ में अगर पत्थर, क्रोध है यार, अपने ऊपर क्रोध कचरे पे पत्थर फेंकोगे तो कचरा अपने ऊपर ही आएगा, है ना। तो अभी कैसे आप है साफ सुथरे हाई आईक्यू वाले, तो इनको झेलना तो मुश्किल है, एंड दैट इज एब्सोल्युटली नॉर्मल। लेकिन मैं हूं एकदम कचरा आदमी, अपन बोले चल तू आजा कचरा, तेरे को कचरे में लेके मैं भी कचरे के साथ डूब के ना तेरा को डबल कचरे में घुसाऊंगा। अच्छा आप देखिए कि लास्ट में 2 बार फटाओ। हाँ, एक बार तो गालियां दूंगा। नहीं सुनो तो सही, सुनो से मैं वो रिपीट करता हूँ। अच्छा एक बार तो बोलता है कि वो बंदर की औलाद क्या कुछ तो ऐसा बोला, ठीक है, बंदर में से निकले हो। गोदी मीदी अभी सामने आया, सारा कुछ आया आज, सारे इनके काट सामने अच्छा आएंगे। दूसरा क्या बोलता है, सबसे बेस्ट वो पार्ट था कि आपके पास अभी टाइम बचा है, तो बोलता है अरे टाइम दोगे तो फिर मैं गालियां देते बैठूंगा आपको। सर फुल टाइम इसकी फट गई हुई थी, पहले उसमें फटी थी, मेरे साथ डिबेट करते इसकी फटी थी, और फिर तुमने तो यानी कहते हैं आते साथ ही तुमने उसके पैरों के नीचे जमीन ही निकाल दी। पैरों के नीचे से ही जमीन निकाल दी। एडम साहब ये तो बहुत नल्ला था, ठीक है, और इसको आज जो है ना वो अंदाजा हो गया होगा कि ये जितनी भी चालाकी करने आते हैं वो सब जगह चल जाएगा, इधर नहीं चलेगा, ठीक है, इसमें उस्ताद है हम। अच्छा एडम साहब आप देखिए कि अभी आप इनको चैलेंज की बात कर रहे थे, ये अभी एक डंगर मुफ्ती है जो 4 साल पहले से समझो वो पहले डोरेमोन के साथ बैठता था, फिर इन लोग अलग अलग हो गए, और फिर बीच में इंस्टा पे थोड़ा सा वायरल हो गया, वो उसकी क्लिप्स वायरल होती है, और वो मेरे ऊपर जब इंडिया टीवी पे गया था उसने मेरे ऊपर वीडियो बना चुका है मुफ्ती शमाइल करके। अच्छा अब हुआ क्या कि जावेद अख्तर जो है ही इज अ नॉन एथियस्ट, ठीक है, और बहुत मशहूर आदमी है, प्लस ही इज एन एथियस्ट, ठीक है, अब वो तो सबको तो घेरे में ले लेता है, थोड़ा सा ठीक है, कर दिया, नॉन एथिस्ट भी बोल दिया, फिर एथिस्ट बोल रहे, नॉन मुस्लिम एथिस्ट मतलब मुस्लिम एक्स मुस्लिम एथिस्ट है। हाँ नॉन एथियस्ट मतलब जाना माना, अच्छा नॉन KW नॉन, हाँ जाना माना एथियस्ट है। हाँ तो वो अब उर्दू के उसको पकड़ है, एकदम स्क्रिप्ट राइटर भी है। अच्छा वो वेस्ट बंगाल में जो है कोई उर्दू इदारे ने उसको वहां पे इनवाइट कर दिया, अब इन मुफ्तियों की मौलानाओं की पिछवाड़ी में आग लग गई, ये भाई को चाहिए था थोड़े सा फेम, ठीक है, मुफ्ती शमाइल को, अब उसने वहां पे एक वीडियो बना दिया कि भाई ये उर्दू वाले जो है ये ऐसे इंसान को बुला रहे हैं, मुल्हिद को बुला रहे हैं जो इल्हाद जो है हमारे बच्चों को हमारे जवानों के अंदर वो उर्दू के नाम पे डालेगा, और हम एकेडमिक डिबेट करना चाहते हैं जावेद अख्तर से, आओ हमसे डिबेट करो। ओ भाई तुम्हारा लेवल क्या है जावेद अख्तर के सामने, ठीक है, तुम्हारे साथ वो क्यों डिबेट करे, पहली बात तो तुम्हारी औकात क्या है, और तुमसे डिबेट करना, उसके बाद तुम्हारा ही इदारा उसको धमकी भी दे रहा है कि हम निपटा देंगे फलाना कर देंगे, तो कोई निपटा देगा तो कौन जिम्मेदारी लेगा, तो तुमसे तो करेगा नहीं। अच्छा मैंने क्या किया एडम साहब, इस डंगर मुफ्ती को एक्स पे मैंने टैग किया और मैंने इसको चैलेंज दिया, अमित साहब वो एक बार स्क्रीन पे दिखा देना, ये मुझे अच्छे से जानता है, इसको अच्छे से मालूम है कि मैं अगर साहिल से डिबेट करूंगा तो ये मेरा पिछवाड़े से लेके अगवाड़ा सारा फाड़ देगा, ये उसमें इतनी हिम्मत तक नहीं हुई कि वो मेरे उस एक्स पे जो उसको टैग करके मैंने ट्वीट किया था उस पे वो रिप्लाई कर दे। तो एडम साहब ये इनका ये हाल है, ये कॉन्सेप्ट ऑफ अल्लाह पे या अपना क्या कहते हैं उसको कैरेक्टर ऑफ मोहम्मद पे ये बात कर ही नहीं सकते। कैसे करेंगे बेचारे, कैसे करेंगे बेचारे, मस्कीन मजलूम, कैसे करेंगे बेचारे। ये ले अमित साहब आ गया। अरे मैं भी, अरे सबर कर ले, आप ले लो। हाँ पकड़ो एडम साहब आप, यार मेरे लिए बहुत छोटा, जूम करो और बड़ा कर देता हूँ, ये पकड़ो। ओके, यही दिमागी अपंग मुफ्ती शमाइल ने जावेद अख्तर साहब को एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड पर डिबेट डिस्कशन का चैलेंज किया था। अरे दिमागी अपंग मुफ्ती, आप जावेद अख्तर को के पैर की धूल बराबर भी नहीं हो, के धूल के पैर के धूल के बराबर भी नहीं हो। अगर आपका इंटेलेक्ट जावेद साहब के साथ कंपेयर किया जाए, मैं आपको चैलेंज करता हूं, कॉन्सेप्ट ऑफ अल्लाह पर मुझसे डिस्कशन कर लें या फिर कैरेक्टर ऑफ मोहम्मद पर मुझसे डिस्कशन कर लें, 2 मिनट
میرے اور 2 منٹ آپ کے، اور آپ کے اور میرے دونوں کے یوٹیوب چینل پر سائملٹینیسلی لائیو چلے گا. آپ کو ایک چھوٹا صبر کرو، ایک آپ کو ایک چھوٹ اور دے دیتا ہوں. آپ اپنے ساتھ اپنے سارے استادوں کو بھی ساتھ ملے. کیا بات ہے جی، مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے. ہمت دماغی اپنگ مفتی، نو ماڈریٹر نو ادر رولز، 2 گھنٹہ فکس کر لیتے ہیں. لو جی کیا بات ہے ساحل صاحب، یار آپ نے تو میرا مطلب ہے ایسے تو نہیں نہ کرتے ساحل صاحب، میرا مطلب ہے آپ سکی یعنی ساحل صاحب نہ کریں یار. تو بھائی آ جانا بھائی، ہم تو ریڈی بیٹھے ہیں. اچھا اس کے نیچے اور ایک چیز میں نے لکھا ہے، اور ایک چیز میں نے لکھا ہے، وہ پڑھیے ایڈم صاحب. یہ والا کیونکہ مجھے پتا ہے تم جیسے ڈنگر 100 رولز کے بنا سر جی وہی بات ہے نا، ان کے رولز نہیں ختم ہوتے سالے، 2 گھنٹے کے تو رولز ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے ان کی ڈنگروں کی. تو میں نے پہلے ہی لکھ دیا تھا کہ 100 رولز بنا کے تم لوگ بھاگنے والی قوم ہو. تو وہ سب کچھ نہیں، 2 منٹ تیرے 2 منٹ میرے، 2 گھنٹہ فکس. جو بولنا ہے بول، جو بولنا ہے میں بولوں گا، جو بولنا ہے تو بولے گا. ساحل اس نے جو پہلی پریس کانفرنس کی تھی نا، جس کے بعد میں کینسل ہوا، تو اس پریس کانفرنس میں اپنا استاد بتا رہا تھا اس کو ڈوریمون کو، اور ڈوریمون نے بھی ایک ویڈیو بنایا اس کے اوپر میں کہ بھائی اس مفتی اسماعیل نے اس کو جاوید اختر کو روک دیا بنگال آنے سے. مطلب صحیح بات ہے، ایک دوسرے کو استاد اور وہ ہو سکتا ہے کہ مدرسے میں استاد اور وہ شاگرد نہ ہو، لیکن باہر یہ مل بھی چکے ہیں نا، تو ادھر کچھ ان لوگ نے استاد اور اس کا وہ پورا حق نبھایا ہوگا، استاد اور شاگرد کا. ڈوریمون کیونکہ استاد ہے تو ظاہر سی بات ہے مفتی شمائل صاحب نے اپنا حق نبھایا ہوگا ڈوریمون کو کچھ دے لے کے. ساحل بھائی آپ کی آواز چلے گی. اچھا چلیے ایڈم صاحب، میں کوشش کروں گا پھر سے جوائن کرنے کی. یار ایم ایم اے صاحب واپس آ جائیں آپ.